अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। तो आज की जो वीडियो है उसका आगाज़ करते हैं। तो आगाज़ अच्छा ये नाश्ता नहीं है, नाश्ते में लोग ब्रेड और जैम खाते हैं, हमारा यहाँ काम उल्ट हुआ पड़ा था। तो आज हमने जो है ना वो मतलब कुछ काम थे ज़रूरी बाहर लॉन के, बाज़ार भी जाना था, बाज़ार का भी एक चक्कर था और कुकिंग भी थी। तो आज जो है ना रूटीन हमारी कल वाला हिसाब ही हमारे साथ हो गया कि हमारी जो है ना काफ़ी मतलब कि बिज़ी डे था आज भी। तो आज की जो वीडियो है वो बड़ी बड़ी ही मतलब कि वो कर करा के बिना कांट छांट के भी ज़रा लंबी हो गई है। तो वैसे तो बेसिकली अवॉइड ही करते हैं कि बहुत ज़्यादा लंबी जो वीडियोज़ हैं वो ना हो। और खाने में आज हमने बनाया था आलू गोश्त का सालन। जो है ना अभी जिस तरह का मौसम हुआ पड़ा है तो सूप शूप और ये वो और ये शोरबे वाले सालन ही जो है ना उनका मज़ा आ रहा है। तो चलें जी बाकायदा आगाज़ करते हैं वीडियो का। तो सबसे पहले सुबह जो हमने अपने घर के जो मतलब इंडोर काम थे वो ख़त्म करके तो बाद में हमारा आउटडोर प्रोजेक्ट शुरू हो गया। तो यहाँ एक टाइल थी जो हमने अभी फ़िलहाल हमारा आपको शायद लास्ट वीडियो में बताया था कि कुछ काम हो रहा है हमारे बाहर लॉन का गराज का थोड़ा सा, तो वो इनकम्प्लीट है। और आज बारिश का मौसम बना हुआ था, जो बारिश है ना वो बस उसकी तो आज सुबह से आमद आमद थी। तो टाइल जो है ना एक मेरे से वो गलती से टूट गई, गिर गई। तो वो टूट गई थी जो हमने गुजरने के लिए ना ऐसे टेम्प्रेरी सी जिन्हों रखी हुई हैं। तो मैंने कहा इससे बेहतर कि इसका और कचरा हो जाए, तो इसको जो है ना मैं थोड़ी सी जो है ना वो बना के इसका जो है ना वो क्या उसको बोलते हैं बेड टाइप कह लें या बाकायदा उसको थोड़ी सी ज़मीन खोद के तो इसके अंदर जो है ना इसको फिट कर देती हूँ ताकि जो है ना इसकी ग्रिप बन जाए। तो पता नहीं अब वो कितने दिन जो है ना वो लगाते हैं आने में जो लेबर हैं जो जिन्होंने ये काम करना है। तो जो है ना उससे ये कि यहाँ कीचड़ी कीचड़ हो जाए पानी की वजह से, तो बेहतर है इसको थोड़ा सा जो है ना मरम्मत कर लें ताकि उतने दिन ना आसानी रहे। तो पाकिस्तान में तो वैसे भी ये पाकिस्तान में क्या शायद हर जगह ही होता होगा कि एक जो काम है ना उसको ये लोग डिले बहुत करते हैं। आप हॉस्पिटल चले जाओ, आप किसी और इस तरह के दायरे में चले जाओ, बस यहाँ जो है ना लटकाना बड़ा होता है, काम को ख़त्म नहीं करना होता। इवन के मतलब कि जो करवाने वाले हैं पे भी कर रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है, लेकिन हर काम यहाँ ना लटक लटक के होता है। बस पता नहीं क्या है कि मतलब उसको ना ये जल्दी से वाइंड अप नहीं करते। आप जैसे किसी डॉक्टर के हत्थे चढ़ जाओ तो बस जब तक वो मत नहीं ना मारी जानी तो टेस्ट और ये और वो और फलां और मामूली से काम को उन्होंने बस ना खींच देना होता है। यही काम मिस्त्रियों का है। अगर मिस्त्रियों वाला कुछ आ जाए घर में कोई काम पड़ जाए तो बस जी फिर आपको जो है ना वो खजल और ख़राब करके ही जो है ना दम लेंगे। तो चलें खैर, इतना सा काम तो खैर खुद भी आना चाहिए, इतना सा तो बंदा खुद भी हिलजुल ले, तो उस मेरे नहीं ख्याल इसमें कोई हरज है। तो जो है ना इसको हमने हेयर से फिट कर लिया तो ये हो गया। और इसको जो है ना ब्रश से ये सारी एक्स्ट्रा जो उसकी मिट्टी थी डाढ़ जुड़ दी। अब इसको हमने वॉश करना था और इसको पौधों को पानी भी देना था, क्योंकि पौधे अभी फ़िलहाल तो न्यू हमने लगाए नहीं है, क्योंकि ये सारा जो है ना इसका बिल्कुल ये चेंज हो जाना है। मतलब इसको जो है ना इसकी पूरी वो लुक ही चेंज कर रहे हैं, तो पौधे जो हैं इसीलिए नई न्यू लगाए कि फिर वो सारे जो है ना ज़ाया जाएंगे। तो बेहतर है कि इसको जो जो इसका काम होना है वो करवा के तो उसके बाद ही जो है ना इसमें जो है ना वो पौधे वगैरह ला के तो हम लगाएंगे इंशाल्लाह। तो इसको फ़िलहाल ऐसे ही थोड़े दिन जो है ना इसको रखना पड़ेगा हमें। तो इसको फिर मैंने पौधों को पानी देना था, पानी शानी दिया, इसकी सफाई की। ऊपर जो है ना वो एक्चुअली बेलें हैं बहुत बड़ी बड़ी साइडों पे ना, तो वो ऊपर तक गई हुई हैं, ऊपर वाली मतलब कि बिल्डिंग मंजिल तक स्टोरी तक ना। तो वो उधर से मतलब कि जैसे वो इतनी बुलंदी है वो पत्ते ऊपर सूखते हैं झड़ते हैं और नीचे जो है ना बार लगा होता है पौधों का। तो बस पौधों का क्या है पत्तों का, तो बस वो चीज़ ख़त्म करनी थी कि वो ना मुझे बड़ी डिस्टर्ब करती है कि इस तरह ना उल्टा मैसी लगता है सारा कुछ खूबसूरत लगने की बजाय। तो इस तरह का कुछ करना है कि ग्रीनरी भी रहे और जो है ना ये मतलब कि ये मैस टाइप भी ना हो। तो चले हैं ये कुछ मनी प्लांट्स हैं, ये बच गए हुए हैं, इनको नहीं दिल किया अभी ना फ़िलहाल इनको पुटने पटने का तो इसलिए जो है ना फ़िलहाल ये कुछ हैं। तो है ये तो प्रोसेस अब लंबा जाना है। तो इसको जो है ना मैं अच्छी तरह से जो पानी दे दिया और वो टाइल वाली मिट्टी भी चलें ये कि बैठ जाएगी सही तरह से ना, तो वो भी थोड़ी सी उसकी ग्रिप हो जाएगी। पता नहीं 1 वीक लगता है 2 वीक लगते हैं कि क्या होता है ना, तो ये फिर अब डिपेंड करता है उन पे काम वालों पे और मौसम पे भी काफ़ी हद तक। अब सर्दी हैं तो सर्दियों में जो है ना वो दिन ही बहुत छोटे हो गए हैं, इतना जल्दी जल्दी टाइम स्पेंड हो जाता है। मतलब एक मैं वो रील देख रही थी बड़ी वायरल गई और वो बड़ी वाकई किसी ने सही बात की। उसने कहा सुबह 5 बजे अलार्म बजे ना तो आप थोड़ी देर के लिए आंख लगाओ तो 8 बज जाते हैं और ऐसा एक्चुअल में हो रहा है।
تو یہ سردیوں کی جو ہے نا مطلب کہ اب یہ مطلب ٹائم جو ہے نا سردیوں کی کہتے ہیں جی راتیں لمبی، تو یہ وہ پتہ ہی نہیں چلتا ٹائم جو ہے نا وہ کدھر جا رہا ہے، تو زیادہ جو ہے نا اسی میں گزر جاتا ہے کہ ہائی ٹھنڈ ہے، دھوپ چڑھ لے، یہ ہو لے وہ ہو لے، تو بس اسی طرح چل رہا ہے۔ چلیں پھر بھی اللہ کا شکر ہے، نعمتیں ہیں پاکستان کے پاس، یہ سارے موسم ہیں، تو کچھ لوگ تو وہ بھی ہیں نا بیچارے جہاں جو ہے 6 6 مہینے برف ہے اور اس طرح کا جو ہے نا وہ سین ہے، اور ایسے کچھ کنٹریز جہاں رہتی گرمی ہے، سردی ہوتی نہیں، تو بس یہ جو ہے نا ہر لحاظ سے دیکھا جائے تو خیر ہم الحمدللہ بڑے لکی ملک میں ہیں۔ تو چلیں جی، یہ ہمارا سارا جو کام تھا یہ تو آلموسٹ فنش ہو گیا، ہم نے جو گراج تھا اس کو بھی صاف کر لیا، مطلب کہ وہ وائپر شاپر کر لیا، تو سب جو ہے نا دھلا دھلا نیٹ کلین صاف ستھرا سا ہو گیا تھا۔ تو ابھی مطلب سب سے وہ جو ہے نا ٹریجڈی وہ نہیں ہے کہ اگر آج یہ سارا کام کیا اور آج ہی جو ہے نا پچھلے ٹائم میں وہ آ جائیں گے کام والے کہ چلیں جی ہم تو دوبارہ یہاں کام شروع کرنے لگے، تو سوچیں کس قدر جو ہے نا وہ تکلیف دہ ہوگا کہ یار صبح یہ بھی اتنی محنت کی ہے تو پھر سے تو چلیں خیر پھر وہ بھی کیا کریں، کیا پتہ ان کی بھی کوئی مجبوری ہو۔ تو چلیں پھر اندر چلتے ہیں، تو اندر جا کے جو ہے نا جلدی سے میں نے وہ تیاری کرنی تھی، تو بازار جانا تھا، کچھ جو ہے نا وہ لینا تھا گراسری کا، اور کچھ بچوں کے جو ہے نا کچھ اسٹف خریدنے تھے۔ اسی طرح سردیاں جو ہے نا ان میں تو کچھ نہ کسی چیز کی قلت ہی رہتی ہے، تو بس وہ اسی چکروں میں جو ہے نا تو چلے گئے بچوں کی جو کچھ چیزیں خریدنے کے لیے۔ تو وہاں ہم نے جو ہے نا وہ میں نے ٹوپیاں شوپیاں دیکھیں، ساکس اور اپر اور اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ دیکھیں۔ تو پھر ہم گھر آ گئے، گھر آ کے تو جو ہے نا میں نے مطلب کہ سالن جو ہے میں صبح جو گوشت تھا وہ نکال گئی ہوئی تھی جاتے ہوئے، تو میرے آنے تک جو ہے نا وہ اس کی جو برف شرف ہے کھر گئی سی، تو پھر میں نے جو ہے نا کہا آلو گوشت بناتی ہوں شوربے والا، تو جو ہے نا میں نے آلو گوشت بنایا، اور یہ بس ایویں میں چول ہی مار گئی کنڈی اور ڈنڈے میں یا مشین میں پیسنے کی بجائے ادرک جو ہے نا میں نے اس کو وہ گریٹ کیا، تو یہ جو تھوڑی سی نا اس کی وہ بن گئی تھوڑی کرسٹل سے، نہ کیا وہ پھانکے سی، تو میرا بیٹا جو ہے نا وہ بڑا ڈسٹرب ہوا، وہ جو بھی فلوٹنگ ہو نا شوربے والے خاص کر سالن میں کچھ بھی فلوٹنگ سا اسٹف ہو اس کو بڑی الجھن ہوتی ہے، تو بس وہ میرے سے ایویں میں نا کیا کہتے ہیں تھکی ہوئی تھی کچھ، تو بس کیا کہتے ہیں بس چول سی مار گئی کہ اس کو میں نے نا وہ اس سے کریڈ کر لیا۔ تو خیر پھر یہ سوکھے مسالے کچھ ڈال ڈول کے نا تو میں نے جو ہے نا اس کو پھر بھونا، پہلے تو بھون کے اس کو پریشر کروایا، گوشت کو گلایا، پھر اس کو بھونا، آلو شالو ڈالے اس میں کاٹ کے، اور بس ایسے کرتے کراتے جو ہے نا وہ ہو گیا کہ سالن بن گیا۔ تو جس دن آپ کہیں چلے جاؤ نا، میرے ساتھ اکثر ایسا ہوتا ہے، پتہ نہیں آپ لوگوں کے ساتھ ہوتا ہوگا کہ نہیں، تو وہ یہ بڑا ہوتا ہے کہ ساری جو روٹین ہے بڑی ڈسٹرب ہو جاتی ہے، میں کہ کھانے پینے کی، مطلب کہ وہ بے ٹائم جو ہے نا آپ کھا لیتے ہو، اور بے ٹائم کھا کے جو ہے نا بڑے ہی وہ دماغ خراب ہوتا ہے، پھر وہ ٹائم پہ نہیں بھوک لگ رہی ہوتی، تو پھر یہاں جو ہے نا بچوں نے کہا کہ ہمیں پہلے کافی جو ہے وہ بنا دیں، تو جو ہے نا مطلب کہ کھانا بعد میں کھائیں گے، تو میں نے آٹا شاٹا گوندھ کے جو رکھ دیا ہوا تھا، تو ابھی میرا دل بھی نہیں تھا کر رہا روٹی بنانے کو، میں خود بڑی جو ہے نا وہ آج تھکی ہوئی تھی، تو میں نے کہا کہ چلو یہ ٹھیک ہے کافی بنا کے تو ان سے تو ذرا میں پیچھا چھڑواؤں تو جو ہے نا کافی کو بیٹ کر کے تو میں نے جو ہے نا وہ کافی بنانی ان کے لیے شروع کی، تو جو ہے نا کافی کیا کہتے ہیں میرے سے کچھ ایکسٹرا ہی بیٹ ہو گئی، تو وہ زیادہ ہی جو ہے نا وہ اس کا بن گیا تھا تھک سی، جو اس کی شکل تھی نا جو اس کی کریم بنی وہ زیادہ تھک ہو گئی تھی۔ تو خیر میں نے پھر جو ہے نا اس میں گرم گرم ڈالا دودھ، اور میں کوشش کرتی ہوں کہ بچے جو ہے نا یہ دودھ والی ہی کافی یوز کریں، یہ نہ مطلب کہ پلین یا بلیک کافی پہ آئیں، تو یہ کوئی بہادری نہیں ہے، کچھ ویسے کہتے ہیں کیونکہ ہر موسم کا اپنا حساب ہوتا ہے، علاقے کے موسم کا، جیسے ہم یہاں رہتے ہیں تو بہت زیادہ گرم چیزیں بھی سوٹ نہیں کرتی، ایون کہ بچوں کو بھی موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ میں نے خود دیکھا ہے کہ الرجیز ہو جاتی ہیں اس طرح کا نا، زیادہ ہیٹ اپ میدا جو ہے نا وہ اسٹمک ہیٹ اپ ہو جائے تو وہ بھی بڑا پرابلم ہوتا ہے، دل خراب ہونے جاتا ہے، بچوں کی بھوک ختم ہو جاتی ہے، تو ہر چیز جو ہے نا وہ اڈاپٹ کرتے کرتے اپنے ارد گرد بھی دھیان رکھا کرے کہ ہم مطلب کس طرح کے ماحول میں رہے ہیں۔ تو وہ جو لوگ ہیں جو بہت زیادہ کولڈ کافی مطلب آئس ٹی اور یہ بلیک کافی اتنی یوز کرتے، تو وہ دیکھے ہوئے رہتے بھی تو برفوں میں ہے نا، ان کے ٹمپریچر مطلب اس قدر فروزن ہوتا ہے کہ وہ 10 منٹ باہر وداؤٹ جو ہے نا ان کے اسپیشل کپڑوں کے اسپیشل کاسٹیوم کے وہ رہ نہیں سکتے، وہ تو مر جائیں بیچارے جم کے، تو وہاں یہ چیزیں جو ہے نا سوٹ کر جاتی ہیں، ان کے جو اسٹمک ہیں وہ یوز ٹو ہیں ان چیزوں کے، تو آپ اس کو یہاں نہ فالو کہ کچھ بڑے ہی جو ہے نا فنکاری دکھا رہے تھے، نہیں جی ہم تو نا بلیک پیتے ہیں، بلیک کافی تو پیتے ہیں، تو پھر اس نے جو آپ کو پھر حشرباد میں کرنا ہے نا تو مت آ جانی ہے۔ تو یہاں سردیوں میں تو ویسے ہی بہت گرم چیزیں کھائی جا رہی ہوتی ہیں، مطلب کہ یہ انڈے اور یہ انڈوں کے سوپ اور فلاں اور یہ اور وہ، تو اتنا جو ہے نا ظلم نہ کیا کریں، جتنا موسم ہو تو اس حساب سے جو ہے نا اس کو جو ہے نا وہ کیا کریں،
تو چلے خیر لیکچر تو میرا ہو گیا ختم. یہ وہ چیزیں تھی جس کو میں نے خود فیس کیا ہوا ہے، اس لیے میں بتا رہی تھی کہ لڑکیوں کو اسپیشلی جو ہے نا مطلب یہ پگمنٹیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے، اسٹمک ہیٹ اپ جب ہو جاتے ہیں نا یہ چیزیں کھا کھا کے. تو جیسے گرمیوں میں کچھ کو مینگو سوٹ نہیں کرتا، آلریڈی اسٹمک بڑے ہیٹ اپ ہوتے ہیں، اور اوپر سے جو جب مینگو کا موسم آتا ہے تو بس جی تو یہ حساب ہوتا ہے. تو اس لیے تھوڑا جو ہے نا اپنے موسم کے پھل جو ہیں اس کے مطابق کھایا کریں، اور اسے موسم کے مطابق سارا کچھ جو ہے نا کیا کریں. تو مجھے جو ہے نا میرا یہ سین بن گیا کہ مجھے کچھ کچھ بھوک لگی ہوئی تھی، کچھ نہیں تھی، تو مجھے کچھ سمجھ نہیں تھی آ رہی. تو ابھی بالکل اتنی تھکاوٹ تھی کہ دل نہیں تھا کر رہا کچھ بھی نا مطلب بنا کے کھانے کو. تو مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آئی. میں نے پھر 2 سلائس جو ہے ان کو گرم بھی نہیں میں نے کیا، ایسے ہی میں نے جو ہے نا ٹھنڈے ہی لے کے تو ان پہ جو ہے نا سیدھا ڈائریکٹلی جیم جو ہے نا جام واٹ ایور یو سیڈ کہ اس کو میں تھپا ہے تھپ. اچھا کچھ ورڈ جو ہے نا مجھے بڑی ہنسی آتی ہے. مجھے ایک میری فرینڈ نے میسج کیا واٹس ایپ پہ، مجھے بولتی ہے یہ تم کیا غلط لفظ بول رہی ہوتی ہو بھائی، تم نے 2 ورڈ غلط بولے ہیں یا انگلش کے، کیوں انگلش ہی مت تمہاری ہو. میں نے کہا یار تو سمجھتی نہیں ہے، میں ساتھ ساتھ ایک ماں بھی ہوں، تو میں جج کر رہی تھی میرے بچے جو پڑھ رہے ہیں ان کو کچھ آتا بھی ہے کہ نہیں. مطلب میں تو بہت ماہر نہیں ہوں لیکن جتنا کو مجھے آتا ہے میں اس کو تو جج کر سکتی ہوں نا. تو جب بچوں کے پاس بیٹھ کے اکثر میں یہ ریکارڈنگس کر رہی ہوتی ہوں، میں کچھ ورڈ غلط بول رہی ہوتی ہوں، غلط بولتی ہوں جان بوجھ کے کہ یہ بھلا مجھے جج کرتے ہیں کہ نہیں. تو کئی دفعہ ایسا واقعی ہوتا ہے کہ مجھے جج کرتے ہیں، مما یہ آپ غلط کہہ رہے ہو ایسے نہیں ہیں. تو کہتا مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے یار میں سیٹسفائیڈ ہوں جو پڑھ رہے ہیں ان کو کچھ آتا بھی ہے. تو چلو یہ تو اچھی بات ہے نا. تو اس طرح ہم نے اپنا کچن جو ہے وہ وائنڈ اپ کیا، اور وائنڈ اپ کر کے تو بس پھر جا کے آرام سے جو ہے نا ٹی وی آن کر کے تو بیٹھ گئی. میں نے کہا لے بھائی آج تو جو ہے نا اب آرام سے ریسٹ کرتے ہیں. تو دعا میں یاد رکھیے گا. اوکے جی، اللہ حافظ.